अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमार मसूद और आप देख रहे हैं इन्फो एट अमार यूट्यूब चैनल। आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि आपकी नज़र एक शेयर करूं। अब दिल की तमन्ना है तो ए काश यही हो, अब दिल की तमन्ना है तो ए काश यही हो, आंसू की जगह आंख से हसरत निकल जाए। खैर, जिसका डर था वही हुआ। इस हुकूमत ने ज़िमनी मालियाती बिल 2021 और बैंक दौलत पाकिस्तान तरमीमी बिल 2022 कौमी असम्बली में मंजूर करवा लिया। इससे पहले कि मैं इस बजट और स्टेट बैंक के हवाले से बात करूं, मैं आपको कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के वो अल्फाज याद करवाना चाहता हूं जो कायदे आज़म ने 1948 में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इफ्तिताह करते हुए फरमाए। आपने फरमाया कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के आगाज़ का मकसद ये होगा कि पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम हासिल कर ले। ये बैंक मुल्क की मईशत को मुस्तहकम करने का अलम बरदार होगा। इस मुल्क में इक़्तिसादी तरक्की होगी और गैर मुस्लिम ताजिर और मालदारों के अखराज के बाद यकीनन हम दौलत की इस खला को पूरा करने में मेहनत और लगन से काम करेंगे। हालात के तहत मुल्क में जो महंगाई का दौरा है, उम्मीद है कि हम सब मिलकर इस पर काबू पा लेंगे, क्योंकि मगरबी निज़ाम मईशत ने हमारे इक़्तिसादियात पर नहायत तबाहकुन असरात मुरतब किए हैं। इसलिए हमें मगरबी इक़्तिसादी निज़ाम की पैरवी में अपने हालात को मज़ीद तबाहकुन नहीं करना चाहिए, बल्कि अब ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपनी मईशत को अपने कौमी ज़रूरियात और तकाज़ों के मुताबिक इस्तवार करें। मुआशरे में सही इस्लामी इक़्तिसादी और मुआशी निज़ाम नाफिज़ करें कि जिसमें हर इंसान को अमन और इंसाफ मुयस्सर आ सकें और अवाम को फलाह नसीब हो। कायदे आज़म ने मज़ीद फरमाया कि मेरा ख़्याल है कि ये स्टेट बैंक जिसका आज मैं इफ्तिताह कर रहा हूँ, वो मुल्क के एक बड़े कौमी इदारे के तौर पर मुल्क और बैरून मुल्क बेहतर और मुनासिब किरदार अदा करेगा। अब आप ज़रा गौर फरमाएँ कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के इस खिताब से साफ ज़ाहिर होता है कि कायदे आज़म ने बाशगाफ अल्फाज में फरमा दिया था कि हम अपने मुआशरे में सही इस्लामी इक़्तिसादी और मुआशी निज़ाम नाफिज़ करें ताकि हर इंसान को अमन और इंसाफ मुयस्सर आ सके। खैर, आगे बढ़ने से पहले मैं ये चाहता हूँ कि आप ये जान लें कि कायदे आज़म ने इस्लाम के इक़्तिसादी और मुआशी निज़ाम के बारे में क्या फ़रमाया। कायदे आज़म ने फरमाया कि मैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के शोबे तहकीक के इस काम को बड़े शगफ़ के साथ इंतज़ार करूँगा। मग़रिब के मुआशी निज़ाम ने इंसानियत के लिए हल ना होने वाले मसाइल खड़े कर दिए हैं और अब ऐसा नज़र आता है कि दुनिया जिस तबाही की तरफ जा रही है उसे कोई मौज़ा ही नमूदार होकर बचा सके। ये निज़ाम इंसान और इंसान के दरमियान अदल कायम करने और बैनुल-अक़वामी मैदान में तसादुम और मज़ाहमत के इस्तेहसाल करने में नाकाम हो चुका है, बल्कि गुज़श्ता निस्फ़ सदी में जो दो आलमगीर जंगें लड़ी गई उनकी ज़िम्मेदारी इस निज़ाम पर आयद होती है। मग़रिबी दुनिया आज अबतरी में मुब्तला है, जिसकी नज़ीर इससे पेशतर किसी दौर में नहीं मिलती। हमारे पेश नज़र अपनी अवाम में आसूदगी और मरफ़िल हाली पैदा करना है, लेकिन अगर हम मग़रिब के मुआशी निज़ाम को नज़री और अमली तौर पर इख्तियार कर लें तो हमारा मकसद हासिल नहीं होगा। अपने मुस्तक़बिल की सूरत गरी हमें ख़ुद अपने ही तौर पर करनी होगी। हमें दुनिया के सामने एक ऐसा मुआशी निज़ाम पेश करना होगा जो मसावाती, इंसानी और अदलो इमरानी के सही इस्लामी असूल पर मबनी हो। इसी सूरत में हम इस मिशन की तकमील कर सकते हैं और इंसानियत को वो पैगाम दे सकते हैं जो दुनिया को तबाही से बचाने और नौह इंसानी की फलाह बहबूद और मुसल्लत व खुशहाली से हम कनार करने का वाहिद ज़रिया है। चलें जी, मैंने आपको कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के दोनों खुतबात हर्फ ब हर्फ सुना दिए। अब यहाँ पर मेरा एक सवाल है कि क्या इस हुकूमत को वैसा पाकिस्तान मिला जैसा कायदे आज़म को मिला? कायदे आज़म के पाकिस्तान को सिर्फ 20 करोड़ रुपए मिले जिससे पाकिस्तान को चलाना था। कायदे आज़म को इस बात का शिद्दत से एहसास था कि पाकिस्तान का अपना स्टेट बैंक होना चाहिए। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपने पाकिस्तान के अपने स्टेट बैंक का इफ्तिताह किया। कायदे आज़म पाकिस्तान के स्टेट बैंक को मग़रिबी निज़ाम जैसा नहीं बनाना चाहते थे, बल्कि वो इस निज़ाम को इस्लाम के असूलों के मुताबिक चलाना चाहते थे। मैं यहाँ वही कुछ बयान कर रहा हूँ जो कायदे आज़म के ख़यालात हैं। इस वक्त जो मुआशी निज़ाम के अलमबरदार हमारे पाकिस्तान में मौजूद हैं, कायदे आज़म उनसे ज़्यादा गहरी नज़र मुआशी निज़ाम पर रखते थे, इसलिए वो मग़रिब के मुआशी निज़ाम को काबिल अमल नहीं समझते थे। लेकिन आज हमारे सियासतदान ख़ुद भागे भागे IMF के पास जाते हैं कर्ज़ लेने के लिए, और उसके बदले में वो IMF जैसी चाहे शराइत मनवा लेता है। पाकिस्तान से बेहतर तो वो श्रीलंका है जिसने IMF की शर्त मानने से इनकार करके चीन से कर्ज़ा लेना ज़्यादा सही समझा। आज जब मैं कौमी असम्बली की कार्रवाई देख रहा था तो मेरा जहन मुझसे एक अजीब सवाल कर रहा था कि ये सब वो लोग हैं जो अवाम के नुमाइंदे हैं। हर कोई एक दूसरे पर इल्ज़ाम आयद कर रहा है
کہ آپ کی حکومت نے اتنے قرضے لیے؟ اگر ہماری حکومت لے رہی ہے تو واویلا کیوں کر رہے ہو؟ اسمبلی کی اسی گہما گہمی اور شور شرابے کے دوران حسب معمول اس حکومت نے یہ دونوں بل تسلیم کروا لیے اور اپوزیشن صرف شور مچاتی رہ گئی۔ اب آگے بڑھنے سے پہلے میری ان لوگوں سے دلی درخواست ہے کہ عمران خان کو قائد اعظم کہنا بند کر دو بھائی، کیونکہ قائد اعظم صرف ایک تھے جس کے دل میں کوئی لالچ نہیں، کوئی خود غرضی نہیں اور کوئی ہٹ دھرمی نہیں تھی۔ ایک مرتبہ قائد اعظم کے نظریات اور خیالات کا مطالعہ کر لو تو حقیقت آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گی۔ عمران خان کو قائد اعظم کہہ کر قائد اعظم کی توہین کرنا بند کر دیں۔ بہرحال حزب اختلاف نے منی بجٹ پر حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ فائنانس ترمیمی بل کے ذریعے عوام پر 350 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈال دیا گیا، خرید پس گیا ہے، جبکہ وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا تھا کہ منی بجٹ کے ذریعے لگائے جانے والے 343 ارب روپے میں سے 280 ارب روپے ریفنڈ ہو جائیں گے، جبکہ صرف 71 ارب روپے کا ٹیکس عائد کیا جا رہا ہے۔ اپوزیشن بتائے عوام پر کون سا بوجھ پڑا ہے؟ شوکت ترین صاحب یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ عوام پر بوجھ پڑا ہے کہ نہیں، لیکن آپ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کو تو صرف یہ نظر آتا ہے کہ لوگ ایک وقت میں 30,000 کا کھانا کھا لیتے ہیں۔ تو شوکت صاحب آپ کو کیا وہ لوگ نظر نہیں آتے جو ایک وقت کا کھانا بھی نہیں کھا پا رہے اس حکومت کے آنے کے بعد؟ خیر اللہ ہی آپ کو ہدایت دے۔ اسٹیٹ بینک بل کی منظوری کے لیے جب اس کو ایوان میں پیش کیا گیا تو مسلم لیگ نون کے احسن اقبال نے کہا کہ اسپیکر صاحب، اسٹیٹ بینک بل کی منظوری سے ملکی خود مختاری داؤ پر لگانے والوں میں سے آپ کا نام بھی لیا جائے گا۔ پاکستان کی عوام کی نظریں آپ پر ہیں۔ میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ اس بل کو منظور نہ ہونے دیا جائے۔ ہم اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا سودا نہیں ہونے دیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی نوید قمر نے کہا کہ اگر اسٹیٹ بینک ترمیمی بل ملک کے مفاد میں ہے تو اس سے رات کی طریقے میں کیوں منظور کیا جا رہا ہے؟ ہم اپنا معیشت کا پورا نظام تبدیل کرنے جا رہے ہیں اور ملک کی سلامتی کو داؤ پر لگانے جا رہے ہیں۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ اسٹیٹ بینک ہماری پارلیمنٹ اور عدلیہ کو نہیں، بیرونی اداروں کو جواب دہ ہوگا اور دشمن کو اس صورتحال کا فائدہ ہوگا۔ ہمارا ایٹمی پروگرام کل بھی ان کے نشانے پر تھا، آج بھی ان کے نشانے پر ہے۔ شوکت ترین نے کہا کہ اداروں کو خود مختار کرنا پی ٹی آئی کا منشور تھا۔ اسٹیٹ بینک کو گورنرز کے ذریعے چلایا جائے گا۔ حکومت کے پاس اسٹیٹ بینک چلانے کی پوری اتھارٹی ہوگی۔ جناب آپ کون سے گورنر کی بات کر رہے ہیں؟ رضا باقری جو کہ IMF میں کام کرنے والا ہے، کون نہیں جانتا ان کے بارے میں؟ خیر احسن اقبال نے پارلیمنٹ ہاؤس میں صحافیوں سے بات کی تو اس میں انہوں نے کہا کہ کل پاکستان کے مالیاتی سرنڈر کا افسوسناک دن تھا۔ پاکستان کی قومی مالیاتی خود مختاری کو سرنڈر کر دیا گیا۔ اب اسٹیٹ بینک IMF کے ماتحت ہوگا۔ گورنر اسٹیٹ بینک اب پاکستان کا وائسرائے ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ منظور نہ کی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان ہر طرح سے ناکام ہو چکے ہیں، وہ بدترین تنہائی کا شکار ہو چکے ہیں۔ ملک کی سیاست میں روز بروز محاذ ارائیاں پیدا ہو رہی ہیں۔ نفرت کے علاوہ عمران خان کی اور کوئی کارکردگی نہیں۔ بہرحال یہ تو ملکی سیاسی حلقوں کی طرف سے اظہار رائے تھا۔ اسی قسم کے خیالات کا اظہار گزشتہ روز چیف جسٹس آف پاکستان گلزار احمد نے لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج جسٹس ریٹائرڈ شبر رضا رضوی کی کتاب کی تقریب رونمائی سے خطاب کے دوران کیا اور کہا کہ بطور چیف جسٹس آف پاکستان آئین پر عمل درآمد میری ذمہ داری ہے۔ گورننس بہت پیچیدہ، مہنگی اور مشکل ہو چکی ہے۔ عوام مشکل حالات اور مسائل کا سامنا کر رہے ہیں۔ چھوٹی اور عام چیز جو حکومت کو کرنی چاہیے وہ نہیں کر پا رہی۔ سڑکیں بنانا، پارکوں کی دیکھ بھال ہو یا لوگوں کو قانونی تعمیرات کر کے دینے تک کی بنیادی ذمہ داریاں حکومت پوری نہیں کر پا رہی۔ حکومت کی ذمہ داریاں پوری نہ کرنے پر عدالتوں پر بوجھ پڑ رہا ہے، تاہم عدالت اپنی ذمہ داریاں پوری کرے گی، یعنی کہ پاکستان کے ہر ادارے کو اس بات کا احساس ہے کہ حکومت اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر پا رہی۔ خیر مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ہم کہنے کو تو خود مختار ہیں لیکن آج بھی ہم اندھے کی غلامی میں ہیں۔ شیخ رشید کی اس بات پر بہت سے ذی شعور لوگوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ کیا ملک پاکستان پر لوگوں کے ووٹ سے نہیں بلکہ کچھ اداروں کی مرضی سے حکمران مسلط کیے جاتے ہیں۔ آج شیخ رشید نے میڈیا سے گفتگو کے دوران کہا کہ نواز شریف آنا چاہتے ہیں تو آئیں، نہیں آنا چاہتے تو نہ آئیں۔ شیخ صاحب کا مزید کہنا تھا کہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ہاتھ عمران خان کے سر پر ہے وہ ان کے سر پر ہو، وہ ہاتھ ان کی گردن پر تو آ سکتا ہے پر سر پر نہیں۔ شیخ صاحب کس ہاتھ کی بات کر رہے ہیں آپ؟ اس سے تو صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ عمران حکومت ووٹ کے ذریعے سے نہیں بلکہ اس ہاتھ کے ذریعے سے آئی ہے جس کا اظہار آپ نے میڈیا کے سامنے کیا۔ ادھر آپ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک کی خود مختاری قائم ہے اور ادھر آپ کہتے ہیں کہ IMF کی شرائط سخت تھیں۔
مگر جانا پڑا۔ یہ جو اسٹیٹ بینک کا ترمیمی بل لائے ہیں یہ بھی IMF کی شرائط میں سے ایک شرط تھی۔ جناب شیخ صاحب قائد اعظم تو مغربی نظام معیشت سے نجات چاہتے تھے، لیکن آپ کے قائد تو مغربی نظام معیشت کو پاکستان پر مسلط کرنے کے اقدامات میں پیش ہیں۔ خیر میں ایک بات کہتا چلوں کہ آپ کی حکومت اور آپ کے وزراء خود کنفیوزڈ ہیں۔ بس آپ کا ایک ہی مقصد ہے کہ عمران خان اور ان کی حکومت کا دفاع کرتے رہیں۔ لیکن ہم سب کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ دنیا مقافاتی عمل ہے۔ جاتے جاتے مجھے حبیب جالیک کا یہ شعر بہت یاد آ رہا ہے کہ جینے کا حق سامراج نے چھین لیا، اٹھو مرنے کا حق استعمال کرو، ذلت کے جینے سے مرنا بہتر ہے، ذلت کے جینے سے مرنا بہتر ہے، مٹ جاؤ یا کسرِ ستم پامال کرو۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔